Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Aisha, in charge Breast Cancer Society, honorable guest, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम. आज मेरे लिए ये बहुत खुशी की बात है कि मैं यहाँ इस फेडरल ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग सेंटर में आपसे मुखातिब हूँ. ये बहुत ही खुशी की और इत्मीनान की बात है कि हमारे पाकिस्तान में जैसे कम आमदनी वाले लोगों का इतनी अच्छी तरह इलाज हो रहा है. बहुत देख के मुझे खुशी और इत्मीनान हुआ कि ऐसे मेरा ख्याल हर जगह होना भी चाहिए और मेरा ख्याल हो भी रहा है. कोशिश तो पूरी हो रही है कि इंशाअल्लाह इस तरह के सेंटर्स और भी कायम हों. और थोड़ा सा जैसे मैंने डॉक्टर आयशा से ही मालूम किया कि ये सिर्फ स्क्रीनिंग और मेमोग्राफी नहीं बल्कि मेरे ख़्याल में पूरा ट्रीटमेंट भी आप लोग यहाँ करते हैं. तो ये ज़्यादा खुशी की बात है कि मतलब इनको पूरी सहूलत दी जाती है. आप सबको मालूम है, मेरा बताने का ज़्यादा ज़रूरत नहीं कि एशिया में ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ये फैल रहा है और कम मतलब 9 में से 1 को हो रहा है जो बहुत ही ख़तरनाक इख्तियार कर रहा है. और इस तरह हमें ये चाहिए कि इसकी अवेयरनेस को करें. अक्सर आया है कि ख़वातीन अपने अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली महसूस करती हैं तो नज़रअंदाज कर लेती हैं या परेशान होकर बताती नहीं हैं कि उनको ये ख्याल होता है कि या तो ख़र्चे का भी प्रॉब्लम है, क्योंकि ज़ाहिर मेजॉरिटी हमारे यहाँ इतनी अवेयरनेस भी नहीं है और इतनी सहूलियात भी नहीं है. उसकी वजह से घबरा के वो छुपा लेती हैं और ये भी सोचती हैं औरतें, क्योंकि औरत तो जैसे कि आप समझती हैं कि एक घर का पूरा लेकर चलती है और उसको यही ख्याल होता है कि मेरी ट्रीटमेंट पे अगर इतने पैसे लग गए तो घर का क्या बनेगा, बच्चों का क्या होगा. तो मेरा ख्याल बहुत सारी चीज़ें हैं मगर हमें अहमियत देनी चाहिए. और अपने भाइयों डॉक्टर से सबसे मैं ये कहूँगी और दूसरे लोगों से भी कि मेरे ख्याल में औरत एक चार दीवारी नहीं है, इसमें खुश रहे, सेहतमंद होगी तो खुशहाल बच्चों को भी केयर करेगी और सारी चीज़ों का ख्याल कर लेती है. आप सबसे यही हमारा मैसेज बार बार जैसा मैं आपको कह रही हूँ और हमारे साथ सारी मेरी टीम जो है कि जल्दी अवेयरनेस हो. इसका अर्ली डायग्नोस होगा तो इसका ट्रीटमेंट है और 99-98 डॉक्टर ज़्यादा आपको बेहतर बताएंगे कि क्योर है. अगर लेट डायग्नोस होगा तो उसमें चांसेस कम होते हैं. बहुत देख के मुझे खुशी हुई कि 3rd उसमें भी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक हैं. तो ऐसे अल्लाह के आगे तो किसी की ज़िंदगी और उसका नहीं है मगर चांसेस कम हो जाते हैं. और फर्स्ट ग्रेड में अगर जाएं पहले ज़रा सी भी अपना, इसीलिए हम अहमियत देते हैं, कोशिश कर रहे हैं सब बहनों को ये बताएं कि ये एक बीमारी है. हाँ, इसको आप ऐसा बीमारी समझें और अपना मुआयना हर महीने करें. ये यहाँ बताना भी ज़रूरी है मगर आपके तवज्जुह से मैं चाहूँगी कि अपने आप लोग अपने घरों में जो औरतें समझ इतना ज़्यादा नहीं मालूम है उनको ये बताएं कि ये हर महीने अपना मुआयना करना बहुत ज़रूरी है. ज़रा सी भी तब्दीली हो तो आप फ़ौरन डॉक्टर के पास जाएं. इसमें कोई शर्म और उसकी बात नहीं है. हर महीने के बाद अगर कुछ होगा मगर अगर ज़रा सी भी चेंजेस हो तो जाएं. मेरा ये ख्याल है कि यहाँ हम लोग हर 1 अक्टूबर का महीना तो कर रहे हैं कि हम इसकी अवेयरनेस दे रहे हैं मगर मुझे अपनी डॉक्टर्स, अपनी लेडी हेल्थ वर्कर्स, इनसे बहुत उम्मीद है कि हमारी लेडी हेल्थ वर्कर्स जो हैं जो हर कोने कोने में जाती हैं, आप लोगों की मदद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. आप लोग अच्छी तरह हमारी बहनों को बताएं, उनको समझाएं कि ये एक बीमारी है. जहाँ आप दूसरे काम कर रही हैं वहाँ एक ये छोटा सा मैसेज आप उनको और भी दीजिए कि ये छोटा एक काम है, अगर आप नज़रअंदाज कर लेंगे तो इससे नुकसान बहुत ज़्यादा है. तो आपसे बहुत ज़्यादा ये रिक्वेस्ट है और जो मेरा ख्याल यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं उनको भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो हर जगह जाके ये मैसेज ज़रूर दें. और आप लोगों को जैसे मालूम है कि पहले ये था कि 40 के बाद ये ज़्यादा हो रहा था, अब तो यंग लड़कियों में है, उनको भी आप आफ्टर 20 जैसे डॉक्टर्स के ख्याल है कि आफ्टर 20 ईयर्स के बाद आप सेल्फ डायग्नोसिस बहुत ज़रूरी है. तो वो और आदमियों में भी हो रहा है. अभी तो मुझे ये भी थोड़े दिन से ये पता चला कि
یہ صرف عورتوں میں نہیں آدمیوں میں بھی، تو ہم سب کو اس بات کا، اور اس لیے زیادہ ہر طرح کی بیماریاں، مگر یہ کینسر جو ہے یہ سب سے زیادہ ہے، ہاں سب سے زیادہ یہی ڈائگنوز ہو رہا ہے، اسی لیے ہم اس کو اہمیت دے رہے ہیں کہ جلدی اگر یہ آپ سمجھ لیں گے، دیکھ لیں گے تو اس سے زندگی بچے گی۔ ساتھ میں یہاں پہ اگر ڈاکٹرز موجود ہیں اور لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں اور اسٹاف ہے، تو ان سے یہ بھی کہنا چاہوں گی، جو مجھے بہت زیادہ اس بات کا خیال ہے کہ آپ لوگ کرتے تو بہت اچھا ہے، مگر کم آمدنی والے لوگوں کو میں نے عام یہ دیکھا پاکستان میں، ہم مسلمان ہو کر ہم ان کو اچھی طرح ٹریٹ نہیں کرتے، جو یہ بڑی چھپانے کی بات نہیں ہے، بڑی کامن سی بات ہے کہ ہم لوگ ان کو اچھی طرح ٹریٹ نہیں کرتے۔ میں ڈاکٹر نہیں ہوں، مگر میں اپنے ہاسپٹل کو 25-30 سال سے مینیج کر رہی تھی، تو مجھے یہی ہوتا ہے کہ شاید اگر ڈاکٹر یا نرس یا اسٹاف پیشنٹ جو بیمار ہو اسے اگر اچھی طرح دو الفاظ بولے تو آدھی بیماری ختم ہو جاتی ہے، میرا یہ خیال ہے، کیونکہ ذہنی بھی بہت تکلیف میں ہوتا ہے آدمی، ہم ایک تو وہ ذہنی تکلیف میں ہو، اس کو ہم اچھی طرح ٹریٹ نہیں کریں، تو میرا خیال میں میرا یہ بہت یہ میسیج ہے کہ آپ لوگ سب یہاں ہاسپٹل آ کے مجھے خیال ہوا کہ یہ میسیج ضرور ہونا چاہیے کہ ان کو انسانوں کو ٹریٹ اچھی طرح کریں۔ باہر ملکوں میں نے یہ بہت دیکھا، خیر وہاں پہ بھی ہے، مگر یہ بہت دیکھا کہ وہ پیشنٹ کو ٹریٹ اچھی طرح کرتے ہیں، ہم مسلمان ہو کے کیوں ایسا کرتے ہیں؟ ٹی وی، ریڈیو، ان سب سے میں بار بار ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ پلیز آپ لوگ آگے آئیں، اویئرنیس کریں، ہمیں صرف اویئرنیس کی ضرورت ہے، انشاءاللہ ٹریٹمنٹ بھی اچھے ہو رہے ہیں، اور آپ نے جیسے دیکھا ہر جگہ ہر شہر میں یہ کھلے ہوئے بھی ہیں، میموگرام، الٹرا ساؤنڈ کم ہیں، پاپولیشن کے حساب سے کم ہیں، مگر کوشش ہم پوری کر رہے ہیں کہ ہر جگہ یہ سہولت دیں، اور خاص طور سے میں ایلیٹ کلاس کو کیٹر نہیں کر رہی، میں چاہتی ہوں کہ کم آمدنی والوں کو یہ سہولت دی جائے، کیونکہ وہ لوگ تو کہیں بھی جا سکتے ہیں، مگر وہ لوگ جو بیچارے کم آمدنی وہ کہاں جائیں، تو ان کا بہتر سے بہتر علاج ہونا چاہیے۔ پانی کے لیے اس مرض پر قابو پانے کے لیے صوبائی اور وفاقی صحت کی سہولیات کو مزید بہتر کرنا ہوگا۔ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے قائم کیا گیا بریسٹ کینسر اسکریننگ سینٹر ایک بہترین کاوش ہے، اور ہمیں اسے مزید ہر جگہ یہ سینٹر ہونا چاہیے۔ ہم سب مل کر کام کریں گے، فیڈرل، پرووینشل، آرم فورسز بھی ہمارے ساتھ کام کر رہی ہے، انہوں نے ڈیٹا جمع کرنے کے لیے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم جہاں جہاں ہوگا، اور میرے پاس ابھی ریٹن نہیں آیا ہے، مگر بہت سارے لوگوں نے کہا ہے کہ ہم پورا ٹریٹمنٹ بھی سویلینس کے لیے فری کریں گے، وہ بتائیں گے کتنا، کیونکہ ہر کوئی اس کا آپ کو معلوم ہے کاسٹ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو ہر کوئی نہیں کر سکتا، مگر اور این جی اوز بہت زیادہ ہیں، اسلام آباد کا مجھے زیادہ علم نہیں ہے، شاید پیمزی ہے، مگر کراچی میں تو 4-5 ایسے ہیں، اب ہم سے بھی میں ریکویسٹ کر رہی ہوں، اور انشاءاللہ وہ بھی کیونکہ سیٹ اپ ان کا بہت اچھا ہے، ہر چیز بہت اچھی ہے، انہوں نے بھی کہا ہے پورے دسمبر تک وہ سارا میموگرافر بہت کم ریٹس میں کریں گے، اور ٹریٹمنٹ کے لیے بھی کچھ پیکج وہ نکالنے کی کوشش کریں، ہر طرف کینسر ہاسپٹل، کینسر فاؤنڈیشن ہے، کرن ہے، جو بالکل مفت علاج کرتے ہیں۔ کرن میں تو میرے خیال صرف شاید وہ ہوتی ہے ریڈیشن، مگر ایسے بھی ان کا ہے کہ وہ سیٹ اپ میں کرتے ہیں۔ آخر میں اس تقریب کے انتظامیہ، منسٹری آف ہیلتھ کے اسٹاف کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، جن کی کاوشوں سے یہ فیڈرل بریسٹ کینسر کی اسکریننگ سینٹر بے شمار لوگوں کو مفت سہولیات مہیا کر رہا ہے۔ آپ سب کا جذبہ قابل تحسین ہے، ایک خواب ہے کہ پاکستان کے کونے کونے میں یہ پیغام ہم سب مل کر پہنچائیں، اکیلا میں نہیں کام کر سکتی، ہمارا یہ میسیج ہے کہ ہم سب کو ہر کونے کونے میں اپنی بہنوں کو یہ میسیج، بہنوں اور بھائیوں، کیونکہ اگر بھائی ہمارے ساتھ نہیں دیں گے تو عورتیں گھبراتی ہیں جانے سے، تو بہت ضروری ہے کہ اب یہ ٹیبو کو ختم کریں، یہ ایک بیماری ہے، خدا نخواستہ ہم کوئی غلط بات نہیں کر رہے، یہ ایک بیماری ہے، اس کو ہمیں کرنا ہے خیال۔ اس کا یہی ہے کہ بریسٹ کینسر، میرا ایک میسیج ہے کہ بریسٹ کینسر کا لا علاج نہیں ہے، بر وقت تشخیص سے اس کا علاج ممکن ہے۔
اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ. میڈم یہ آپ کو سینٹر کی طرف سے یہ میڈم